تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. جو دعا دی ہے وہ پڑھتے رہو. عورت احرام کی حالت میں جرابیں موزہ وہ پہن سکتی ہے, وہ جوتا بھی پہن سکتی ہے, ہاں جوتا بھی پہن سکتی ہے. کوشش یہ کرے کہ ہڈی اوپر والی نہ چھپے, بدن چھپ بھی جائے تو جائز ہے اس کے لیے. مرد اگر احرام کی حالت میں جرابیں اور موزے پہنیں گے ان پہ دم پڑ جائے گا, کیونکہ عورت کو تو بدن چھپانے کا حکم ہے نا. پیشاب کے قطروں کی بیماری اللہ شفا عطا فرمائے, ہر نماز کے لیے نیا وضو کریں. بارہ لوگ طواف میں ویڈیو بناتے ہیں, نہیں کرنا چاہیے. طواف جو ہے یہ نماز کے حکم میں ہے, اس میں تو غیر ضروری بات کرنا بھی ناجائز ہے. چل جائے گا فون لگا کے اور ویڈیو بناتے پھرو. لوگ کہتے ہیں جی کہ محشر میں میدان حشر جو ہے شام میں اگر ہے تو اس کی کوئی دلیل ہے. اچھا عرفات میں اگر ہے اس کی آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ اس کی دلیل آپ مجھے دے دیں تو اس کی میں دے دیتا ہوں. اللہ کے بندے, صحیح حدیث میں ہے, حضور نے فرمایا ہے کہ اول من تنشق عنہ القبر, سب سے پہلے میری قبر کھلے گی, پھر میں قبر سے اس طرح اٹھوں گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام میرے ساتھ ہوں گے, ابو بکر عمر میرے ساتھ ہوں گے, ہاکدہ نباس یوم القیامہ. اس کے بعد ثم آتی علی باب البقیع الغرقد, پھر میں باب البقیع الغرقد مدینہ کے قبرستان پہ آؤں گا تو وہ سب کھڑے ہو چکے ہوں گے حضرت عثمان کی قیادت میں. ثم انتظر لأہل مکہ, پھر میں مکے والوں کی انتظار کروں گا, وہ بھی پہنچ جائیں گے. اجالہم علی یمینی و اہل المدینہ علی یساری, مدینہ مکے والوں کو میں دائیں ہاتھ پہ رکھوں گا, مدینے والوں کو بائیں ہاتھ پہ. تو صحابہ نے پوچھا حضور کیوں؟ فرمایا وہ میرے مہمان ہیں, مکے سے آ رہے ہیں, مہمان کا اکرام تو کیا جاتا ہے. اور پھر ان کو ثم اسوقہم الی المحشر, پھر سب کو لے کے میں شام حشر کی طرف جاؤں گا میدان. صاف حدیث ہے. پھر کہنا کوئی دلیل ہے, کوئی دلیل ہے, کیا بچی والی باتیں کرتے ہو؟ والد کے ہاتھ چوم سکتے ہیں جی؟ چوم سکتے ہیں, کیوں نہیں چوم سکتے؟ بیوی کا چوم سکتے ہو تو باپ پہ چوم لیا.